सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। एक लगारी सब पे भारी में खुश आमदीद। मैं हूँ महविश अनस और प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं बोल न्यूज़ के एडिटर इन चीफ नज़ीर लगारी साहब। अस्सलामुअलैकुम लगारी साहब। नाज़रीन, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने साहिवाल में 4 अफराद के कत्ल में मुलविस पुलिस एहलकारों को शक का फ़ायदा देते हुए रिहा करने का हुक्म दिया है और सोशल मीडिया पर अदालती फैसले को खासी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और इसे इंसाफ का कत्लेआम करार दिया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने भी सानिया साहिवाल में मुलविस पुलिस एहलकारों को रिहा करने के फैसले पर खासी तशवीश का इजहार किया है और साथ साथ अपील दायर करने का हुक्म भी दिया है। आपको इस हवाले से क्लिप दिखाते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। शक का फायदा देते हुए मुल्जिमान को बरी कर दिया गया। लगारी साहब, दिन दिहाड़े होने वाले इतने बड़े वाक़े पर क्या आपको इस तरह के फैसले की तवक्को थी? आप ही अपनी अदाओं पर ज़रा गौर करें। हम अगर अर्ज़ करेंगे तो शिकायत होगी। यह निज़ाम अदल है और हमारे निज़ाम अदल में जो तब्दीलियाँ की गई थी हमारे एविडेंस के कानून में और लॉ ऑफ एविडेंस में और हमारे जो इस ख़ास तौर पर मर्डर के केसेस में जो रियायतें रखी गई थी कातिलों के लिए और उसकी मिसाल जो है वो लाई गई थी हुजूर के ज़माने से कि जनाब अगर दैत हो तो फिर ये हो सकता है और अगर कसास हो तो ये हो सकता है। हम उन पर कोई बात नहीं कर सकते, न करनी चाहिए, लेकिन हमारे जुडिशल सिस्टम में एक चीज़ मौजूद है, उस वक्त भी मौजूद थी, अब भी मौजूद है कि अगर किसी शख्स का कत्ल होता है तो उसकी मुद्दायत उसकी फैमिली नहीं करती है बल्कि स्टेट करती है। वो रियासत की ज़िम्मेदारी होती है। रियासत की किसी फ़र्द के कत्ल होने पर रियासत को ही उसकी ओनरशिप लेनी चाहिए। फिर गवाहों का ख्याल भी रियासत को ही रखना चाहिए। जो ज़िंदा इंसानों को कत्ल कर सकते हैं उनके बच्चों को अगर सिर्फ इस बात पर मजबूर करना हो कि अपनी आंखें बंद रखो और अपने मुंह को बंद रखो और अपनी ज़ुबान को बंद रखो तो कौन सा मुश्किल है? बिल्कुल ऐसा। जब बच्चे ये कहें कि नहीं, ये वो नहीं है जिसने हमारे बाप को और हमारी माँ को कत्ल किया था और हमारे अंकल को कत्ल किया था या फलां को कत्ल किया था और हमने जिनको देखा था वो नहीं थे, ये दूसरे थे, और इस पर शक का फ़ायदा हो तो हम क्या करें? हम कोर्ट को जाकर पकड़ें कि आपने गलत किया। देखें, बहुत से केसेस हैं। एक रहीम यार खान का केस है, एक नौजवान का कत्ल हुआ, वहाँ इन्वेस्टिगेशन हुई, वहाँ FIR दर्ज हुई, वहाँ प्रोसिक्यूशन किया गया, प्रोसिक्यूट की गया, अच्छा सारी चीज़ें सामने लाई गई, लेकिन शक का फ़ायदा वहाँ भी हुआ और मकतूल का खून रायगां हो गया। तो लोअर कोर्ट्स में और मॉडल कोर्ट्स में इस तरह के फैसले हो रहे हैं, लेकिन क्या हम अदलिया पर ज़िम्मेदारी डालें? मेरे ख्याल में मजमूई तौर पर सोसाइटी, हमारा जुडिशल सिस्टम, हमारी जो है कानून की मुहाफ़िज़ बरादरी, वो सब इसके ज़िम्मेदार हैं। और हम अकेले जाकर कह दें कि जनाब ये तो सारी अदालतें आंखें बंद करके बैठी हैं, लेकिन क्या करें अगर कोर्ट के सामने चश्मदीद गवाह ये कहें कि हमने नहीं देखा था, तो जज सब ये कहेंगे जी मैं देख रहा था और ये चूँकि मेरी चश्मदीद वाक़या है इसलिए मैं, वो तो मौजूद नहीं थे मौके पर, जज साहब भी मौजूद नहीं थे, फिर कौन जाकर गवाही देगा? कौन? लेकिन लगारी साहब, इस अदालती फैसले का हुकूमत की कारकर्दगी से क्या ताल्लुक है? हम मतलब फैसला तो अदालत ने दिया है, हुकूमत का टोटल फेलुअर है, हुकूमत का फेलुअर है। हुकूमत की जिम्मेदारी थी कि वो गवाहों को प्रोटेक्ट करती है। हुकूमत की जिम्मेदारी थी कि वो इस पूरे केस के ऊपर अपनी विजिलेंस रखती है। हुकूमत की पूरी जिम्मेदारी थी कि जो मुल्ज़िमान थे उनको सज़ा होती है। हुकूमत की पूरी जिम्मेदारी थी, हुकूमत उस पूरे अमल में मसरूफ़ रही है कि जिसमें मुल्ज़िमान छूट जाएँ। हुकूमत पूरे अमल में वो थी, ये सिस्टम है जो अपने लोगों को छुड़ा कर ले जाता है। ऐसे कैसे हो सकता है कि एक सिस्टम जो है वो ये देख रहा हो कि इंसाफ हो रहा है? देखें, जहाँ पर खुद सिस्टम में मौजूद शख्स भी काबिल मुआखज़ा हो तो फिर वो सिस्टम चलता है।
اگر کوئی شخص جو سسٹم کے اندر بیٹھا ہوا ہے اگر وہ بھی قابل مواخذہ ہو تو سسٹم چلتا ہے، ورنہ سسٹم نہیں چلتا ہے۔ آپ سسٹم کو اس طرح سے نہیں چلا سکتے۔ اگر پولیس کو سزا نہیں دلوا سکتے تو پھر کوئی بھی شخص کسی بھی شخص کو سزا نہیں دلوا سکتا۔ ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ جس کو کیس کو پرسیو کرنا چاہیے اور اس کو پروسیکیوٹ کرنا چاہیے نہیں کرتے ہیں۔ یہ حکومت کا کام تھا کہ اس پورے کے پورے کیس کو بچاتی، گواہوں کا منحرف ہو جانے کی ذمہ داری بھی حکومت پر عائد ہوتی ہے۔ لغاری صاحب، آپ کو یاد ہوگا شہریار آفریدی صاحب جو کہ سابق وزیر داخلہ تھے، انہوں نے کہا تھا کہ اگر انصاف نہ ملا سانحہ ساہیوال میں تو وہ ریزائن کر دیں گے، تو اب وہ کہاں ہیں؟ وہ نہیں، اس طرح کی اگر باتیں یاد دلائیں گے تو پھر وزیر اعظم کو تو ایک سے زیادہ مرتبہ ریزائن کرنا پڑے گا۔ اس طرح کی باتیں ان کو یاد دلا کر ہم کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ کہی ہوئی باتوں کو آپ دوبارہ دکھا بھی دیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ یہ باتیں کہہ رہے ہوتے ہیں اور ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارا کچھ نہیں ہوگا، ہم جو کہہ رہے ہیں وہی کہہ رہے ہیں، اور اس کا نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلنا ہے۔ ہاں جی میرا یہ کر دینا، میں ریزائن کر دوں گا، اس طرح کی باتیں بہت سے لوگوں کی ہیں، بہت سے لوگ کہہ چکے ہیں۔ ایک اور اہم معاملے کی بات کریں گے ناظرین۔ 3 روز قبل ٹک ٹاک سٹار حریم شاہ کی دفتر خارجہ میں بنائی گئی ایک ویڈیو جو کہ بالی ووڈ گانے پر بنائی گئی تھی وہ وائرل ہوئی، اور اس کے بعد ایک بہت بڑا تنازع کھڑا ہو گیا کہ آخر اس سیٹ تک دفتر خارجہ تک پہنچیں کیسے یہ حریم شاہ۔ اس حوالے سے بھی آپ کو کلپ دکھاتے ہیں، پھر اس پر بات کریں گے۔ ٹک ٹاک سٹار حریم شاہ آخر اس کرسی تک کیسے پہنچی؟ لغاری صاحب، کیا کوئی عام آدمی وزیر خارجہ کی کرسی پر بیٹھ سکتا ہے؟ یہ مناسب ہے؟ مرزا غالب نے کہا تھا کہ بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، بچوں کا کھیل ہے یہ دنیا جو ہے، وہ غالب کہہ رہے ہیں کہ بچوں کا کھیل ہے یہ دنیا، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔ تو یہ ایک تماشا تھا۔ حریم شاہ کی جو سوشل میڈیا پر چیزیں ہوتی ہیں وہ اور بھی آپ نے دیکھی ہوں گی، کون کون سی شخصیات کے ساتھ وہ بیٹھتی ہیں، کس بھی تکلفی کے ساتھ وہاں ان کے ساتھ ان کی تصویریں بنتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں سوشل میڈیا پر موجود ہیں۔ ان کی رسائی ہے ان تمام شخصیات، عمران خان صاحب یا ان کے کابینہ کے وزراء صاحبان کے ساتھ اس کی رسائی ہے، اور اگر یہ اس نے لبرٹی لے لی ہے تو پھر ہمارے جناب کامران شاہد صاحب کو بھی پہلے یقین دہانی کرانی پڑتی ہے کہ عمران خان صاحب کی نیت ٹھیک ہے۔ وہ بھائی نیت، ہم نے کب نیت پر سوال اٹھایا؟ کسی کی بھی نیت پر سوال اٹھایا؟ وہ بالکل ایماندار ہیں، تو ہم نے ایمانداری پر سوال کب اٹھایا ہے؟ یہ جو کچھ ان کے دور میں ہو رہا ہے یہ بازیچہ اطفال ہے بھائی، یہ بچوں کا کھیل ہو رہا ہے کہ وزارت خارجہ میں خاص اس کرسی پر جب وزیر اعظم کو بریفنگ دی جاتی ہو تو اس کرسی پر آ کر بیٹھیں، یا وزیر خارجہ اس کرسی پر بیٹھ کر اس کی وزارت خارجہ کی میٹنگ کریں، اس کرسی پر آ کر کوئی بیٹھ جائے تو پھر یہ کھیل بچوں کا ہوا، دیدہ بینا نہ ہوا۔ یہ تو کھیل بچوں کا ہی ہے، اور اس کے علاوہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ یہ حکومت نہیں ہو رہی ہے، یہ بچوں کا کھیل ہو رہا ہے۔ لغاری صاحب، کیا ڈی سی کی کرسی پر بیٹھنے والے شخص کو گرفتار کرنا مناسب تھا؟ کامران صاحب کہہ رہے ہیں جینڈر ڈسکریمنیشن نہیں ہونی چاہیے نا؟ پھر نہیں، اگر آپ اس کو گرفتار کرتے ہیں تو شاید ان کا یہ مطالبہ بھی ہوگا کہ حریم شاہ کو، جہاں یہ صورتحال چل رہی ہو تو پھر آپ کو بہت سی گرفتاریاں کرنی پڑیں گی بہت سے معاملات پر، اور اگر آپ ایسا معیار قائم کرنا چاہتے ہیں، اگر ایک شخص کو گرفتار کرتے ہیں کہ وہ ڈپٹی کمشنر کی کرسی پر بیٹھ گیا ہے تو بہت سے وزراء کی کرسیوں پر بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو وزراء کی کرسیوں پر بیٹھے ہیں، جو مشیروں کی کرسیوں پر بیٹھے ہیں، اور پھر آپ ڈسکوالیفیکیشن کی طرف جاتے ہیں کہ وہ ڈسکوالیفائی کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں۔ آپ کی آدھی بیوروکریسی غیر ملکی شہری ہے، وہ بیٹھ سکتی ہے کہ نہیں بیٹھ سکتی ہے۔ آپ کے سسٹم میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو دوسرے ملک کی شہریت رکھتے ہیں اور یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی فیملی، ان کے گھر کے لوگ، ان کے سب باہر زندگی انجوائے کر رہے ہیں، یہاں سے پیسہ پول ہو رہا ہے، وہاں پہنچ رہا ہے، اور لوگ اپنی زندگی گزار رہے ہیں، ان کی فیملی زندگی گزار رہی ہے، وہ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ بیٹھ سکتے ہیں یا نہیں بیٹھ سکتے ہیں؟ بہت سے لوگ ہیں جو اپنی کرسیوں پر نہیں بیٹھ سکتے مگر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ تو ہے نا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی بات کر لیں۔ ان کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی تھی، 21 اکتوبر کو ان کے پلیٹلیٹس میں انتہائی غیر معمولی کمی دیکھنے میں آئی اور اس کے بعد ان کو اسپتال منتقل کر دیا۔ اس حوالے سے بھی آپ کو کلپ دکھاتے ہیں، پھر بات کریں گے۔ نواز شریف صاحب کی بیماری پر مختلف وزراء کی جانب سے مختلف بیانات دیے جا رہے ہیں۔ لغاری صاحب، نواز شریف صاحب کی بیماری پر مختلف وزراء کی جانب سے جو تبصرے کیے جا رہے ہیں، کیا اسے مناسب کہا جا سکتا ہے؟ میرے خیال میں تبصرے روک دیے گئے ہیں، اور اب وزراء
نہیں دے رہے ہیں اپنے تبصرے اور تجزیے اور طنز اور ایسے نشتر نہیں چلا رہے ہیں تو ہمیں بھی اس کو اگنور کرنا چاہیے. اچھا لیکن لغاری صاحب اس طرح کے جو تبصرے دیے جاتے ہیں کہ آپ کے خیال میں کسی کی بھی بیماری ہو, جنرل مشرف صاحب کی جب بیماری تھی تب بھی ہم نے دیکھا خواجہ آصف اور احسن اقبال صاحب اس طرح کے تبصرے دے رہے تھے, تو وہ بھی اسی زمرے میں آئیں گے؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ پرویز مشرف صاحب کی بیماری ہو یا نواز شریف کی بیماری ہو, کسی کو بھی کسی کی تکلیف پر خوش ہونا یہ سب سے زیادہ اذیتناک بات ہوتی ہے کہ آپ کی ذاتی دشمنی نہیں ہے. شاید میں سمجھتا ہوں ذاتی دشمنی ہم بنا لیتے ہیں لیکن ذاتی دشمنی ہوتی نہیں ہے. اگر ایسی دشمنیوں پر آپ خوش ہونا شروع کر دیں تو شاید یہ ٹھیک نہیں. لغاری صاحب ہم جو بات کر رہے تھے کہ کسی کی بھی بیماری پر اس طرح سے سیاست نہیں ہونی چاہیے, یہ ایک غلط روایت بنتی جا رہی ہے. بیماریوں پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. بیماری بیماری ہے, آزاری آزاری ہے, دکھ ہے, تکلیف ہے, افسوس ہے. آپ کو جب اگر کسی چیز کو تکلیف ہو رہی ہے تو اسی طرح لیا جانا چاہیے. ہمیں نہ تو تالی بجانی چاہیے نہ خوش ہونا چاہیے. کسی کی بھی تکلیف پر ہمیں اپنی خوشی کا اظہار نہیں کرنا چاہیے. ایک اور اہم معاملے کی ناظرین بات کرتے ہیں. سابق وزیر شریف کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو پیر کی رات بھیرا سے لاہور واپسی پر راوی ٹول پلازا پر لاہور پولیس نے گرفتار کیا تھا اور ان پر الزام یہ ہے کہ انہوں نے حکومت کے خلاف ورزہ سرائی کی تھی اور انہوں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جو کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی. گفتگو آپ نے سنی. لغاری صاحب, شائستہ پرویز ملک صاحبہ نے اینکر کے اس سوال کا جواب نہیں دیا کہ کیا آپ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی گرفتاری کو چیلنج کریں گی, تو کیا مسلم لیگ نون کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو نظر انداز کر رہی ہے؟ میرے خیال میں آج ہوا ہے کیپٹن صفدر کا کیس کورٹ میں گیا ہے اور ان کی مجسٹریٹ نے ضمانت کی درخواست مسترد کر دی ہے. تو ظاہر ہے کہ اس معاملے کو کورٹ میں لے جایا گیا. اب کیس کے میرٹ پر بات کرنا جو ہے وہ تو پھر ایک پورا نیا پنڈورا باکس کھولنا ہے, لیکن حکومت نے جس طرح سے گرفتار کیا وہ بہرحال مناسب اقدام نہیں تھا. اور لوگ سیاسی مخالف ہوتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یہ ساری باتیں. آپ کھڑے ہو کر اعلان کرتے تھے کہ ہم حکومت کے خاتمے تک یہاں سے نہیں جائیں گے. یہ بات کنٹینر پر کھڑے ہو کر آپ نے 1 مرتبہ نہیں 50 مرتبہ کہی تھی. اگر وہ یہی بات ایک اکیلے کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو حکومت کے خاتمے کے لیے, ظاہر ہے اس سے حکومت ختم نہیں ہو رہی ہے. حکومت موجود ہے, انٹیکٹ ہے اور رول آف لا قائم ہے. جو بھی ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. حکومت اپنی جگہ پر موجود ہے, وزیر اعظم اپنی جگہ پر موجود ہیں, کابینہ اپنی جگہ پر موجود ہے. نہ کیپٹن صفدر کا یہ مقام اور مرتبہ ہے کہ وہ حکومت کو گراتے پھریں یا وہ گرا دیں. اور اس طرح کی باتیں کرنے سے آپ اپنی کمزوری کا اظہار کرتے ہیں کہ آپ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ کیپٹن صفدر کا کہنا اتنا بڑا اہم ہے کہ اگر گرفتار نہ کیا تو مسائل کھڑے ہو جائیں گے. یہ ٹھیک نہیں ہے. لیکن لغاری صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب کے کیس کا حوالہ دیا گیا, اس کیس میں ججز اور پروسیکیوٹر کیوں تبدیل کیے جا رہے ہیں؟ یہ حکومت کی پریشانی کی بات ہے. اس وقت لگ رہا تھا, ہم نے بھی یہ کہا تھا کہ جس طرح یہ کیس بنایا جا رہا ہے, جس طرح انہیں گرفتار کیا گیا, جس طرح ایک حراست میں رکھا گیا, پھر لاہور میں داخلے سے لے کر وہاں اس مقام تک پہنچنے پر جو انہوں نے تاخیر کی, جو وقت لگایا, دیکھیں یہ ایک نہ ایک دن یہ کیس بہرحال وہ شاید اینٹی نارکوٹکس والے جو ہیں وہ تو شاید سرکاری لوگ ہیں, وہ اس سے بچا بھی جائیں گے اور ان کو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوگا. لیکن اس حکومت کو اس کیس پر جواب دہی بہت کرنی پڑے گی. رانا ثناء اللہ صاحب کو اب بے شمار چیزوں میں پھنسانے کی بات کر سکتے تھے, لیکن جس کیس میں پھنسانے کی کوشش کی گئی, جس کیس میں ان کو گرفتار کیا گیا, ہم جو رانا صاحب کے بڑے تنقید کرنے والے لوگ ہیں, اب ہمیں رانا صاحب مظلوم نظر آ رہے ہیں اس کیس کے اندر. اور رانا صاحب کے ساتھ واقعتاً زیادتی ہوئی ہے اور انہیں بڑے ناانصافی کی گئی ان کے ساتھ, جس طرح انہیں گرفتار کیا گیا. اور جس طرح شہریار آفریدی صاحب بڑے دعوے کیا کرتے تھے, سارے کے سارے ہوا ہو گئے. اور میرا خیال ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا, اگر کورٹ میں گئے تو انہیں چھوڑنا پڑے گا. ٹھیک ہے لغاری صاحب, یہاں پہ ہم بریک کی جانب بڑھیں گے اور جب ہم واپس آئیں گے تو پھر سیاسی منظرنامے پر ایک نظر ڈالیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, आपको बताएं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर सज़ा मुअत्तली होगी या नहीं। अदालत ने कहा है कि तमाम नुमाइंदगान अदालत को बताएं कि वो नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तली की मुखालफत करेंगे या नहीं, और मुखालफत की सूरत में हल्फिया ये बयान दे कि वो नवाज शरीफ की सेहत के ज़िम्मेदार होंगे। लगारी साहब, अब तिब्बी बुनियादों पर आपके ख्याल में नवाज शरीफ साहब को ज़मानत मिलनी चाहिए? लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने तो तिब्बी बुनियादों पर उनकी सज़ा मुअत्तल कर दी है। नहीं, सज़ा नहीं मुअत्तल की, उनकी बेल दी है, सज़ा मुअत्तल नहीं हुई। लेकिन ये मामला जो है ये है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। अच्छा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बहुत बड़ा और बहुत ही बाकमाल कदम उठाया। अच्छा। वो ये कि जनाब अब इदारे आकर खुद बताएं, नैब है, प्रोसिक्यूटर है, और जो भी इस मामले में मुलविस लोग हैं या जो सज़ा देने की कह रहे हैं, वो या जो इसको बाकी रखना चाहते हैं या जो बेल की मुखालफत करना चाहते हैं, जो सज़ा की मुअत्तली की मुखालफत करना चाहते हैं, वो आकर खुद अपनी बात बताएं कि वो क्या चाहते हैं। वो चाहते हैं कि बेल दें या ना दें, वो चाहते हैं कि सज़ा मुअत्तल हो या ना हो। वो ये बताएं कि उनका अपना मौक़िफ़ क्या है और वो उनकी सेहत के बारे में मुतमईन हैं या नहीं हैं। क्या ये वो ज़मानत दे सकते हैं कि उनकी सेहत ठीक है या ठीक नहीं है। तो वो लोग खुद आकर बताएं, और उसके बाद ये ना हो कि जनाब बाद में लोग जो हैं कहते फिरें, ओ जनाब ये तो बड़ी और ही किस्म का हो गया है और अदालत ने ऐसा कर दिया है, फ़लाँ को रियायत दे दिया है, फ़लाँ को जो है इस तरह से कर दिया। तो इन तमाम चीज़ों के पेश नज़र इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तमाम लोगों को, हुकूमत के तमाम जिम्मेदारों को ये मौका दिया है कि वो आएँ और कोर्ट को बताएं, और कोर्ट ने उनकी राय तलब कर ली। अब कोर्ट उसकी रोशनी में फैसला करेगा, और लाहौर हाई कोर्ट का इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला उसकी रोशनी, मेरे ख्याल में कि एक बहुत फैसला जो भी आता है वो इन तमाम रिपोर्टों की रोशनी में होगा और बेहतरीन इसको समझा जाएगा फैसला। ठीक है लगारी साहब, मौलाना के धरने की बात करते हैं। JUIFA का हुकूमत मुखालिफ आज़ादी मार्च का आगाज़ कराची से करने का फैसला किया गया है, और 27 अक्टूबर को मुल्क भर में कश्मीरियों से इजहार यकजहती में भी शरीक होंगे मौलाना फजलुर रहमान साहब। अभी कारी उस्मान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी इस बारे में आप बात कर सकते हैं। मेरे ख्याल में एक बड़ा अहम फैसला है। कराची जो है वो हुकूमत का अहम, पाकिस्तान का अहम शहर है। हम कारी उस्मान साहब इससे पहले कि कहीं और चले जाएं और आपसे बात ना हो सके, आप बताएंगे कि अब नवाज शरीफ के फैसले के आपके इस मार्च पर क्या असरात मुरतब होंगे अगर उनकी बेल हो जाती है और वो रिहा हो जाते हैं, और तो आपके फैसले में PMLN की शमूलियत का क्या तरीक़ाकार होगा, कैसे होगी, और दूसरी बात ये कि आप अपना जो एहतजाज है, जो मार्च है, उसको किस तरह जारी रखेंगे? हम कारी उस्मान साहब से भी बात करेंगे अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली भी, क्योंकि हम लोगों को इस वक्त बराह रास्त जाना है। बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त खिताब कर रहे हैं कनकोट में। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।